کسی بھی خطرناک جانور، موذی جانور یا دشمن کا خوف ختم کرنے کے لیے. سیکورٹی فرام ناکشس اینیملز اور اینیمیز. یہ آیت پڑھیے 7 مرتبہ سینہ پر دم کر کے. انشاءاللہ موذی جانور اور دشمن کا خوف فوری طور پر ختم ہو جائے گا. سمم بکمن امیون فہم لا یرجعون. انشاءاللہ یو ول بی سیف فرام ناکشس اینیملز فرام اینیمیز.